اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. پڑھتے اگر درود تو ملتا ثواب غیب. پڑھتے اگر درود تو ملتا ثواب غیب. پڑھتے اگر درود تو ملتا ثواب غیب. بھیجے اگر سلام تو آتا جواب غیب. اللہم صل شاہ امم کے چہرے کو دیکھا جس گھڑی. شاہ امم کے چہرے کو دیکھا جس گھڑی. شاہ امم کے چہرے کو دیکھا جس گھڑی. حضرت عمر نے پڑھ لیا کلمہ ادب کے ساتھ. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا وسيدنا وعلى آله وصحبه فبارك وسلم عليه.